अली भाई, अगला सवाल है। हमारे यहाँ ये बात बहुत ज़्यादा मशहूर है, बल्कि अवामुन नास का अकीदा है कि बारिश से पहले जो आसमानी बिजली कड़कती है, वो बिजली बाबा फरीद, गंज शक्कर, पाक पतन वाले बुज़ुर्गों ने एक लोटे में बंद की हुई है। यही वजह है कि जब बिजली लोटे में हरकत करती है तो इसकी आवाज़ आती है, और जब कोई ये आवाज़ सुने तो फ़ौरन कहे, या बाबा फरीद, शक्करगंज, कर दे बिजली बंद। बस ये कहते ही बिजली कड़कना बंद हो जाती है। प्लीज़ इस अकीदे से मुतल्लिक हमारी जाहिल अवाम को एजुकेट फरमाएं, शुक्रिया। जाहिल अवाम से तो हम रिक्वेस्ट करेंगे कि मरने से पहले ऐ मुसलमा कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। ये बिल्कुल झूठ है। और मेरा एक मासूमाना सवाल है कि ये बाबा फरीद गंजे शकर को ऑलमोस्ट फोत हुए 700 ईयर्स हो चुके हैं, आज 1441 हिजरी चल रही है ना, तो क्या इन्होंने बिजली दरियाफ्त की? बिजली को दुनिया में आए तो अभी 250-300 साल हुए हैं। फैराडे ने सबसे पहले ऑब्जर्व किया था ना, जब किसी कंडक्टर को मूव किया जाता है मैग्नेटिक फील्ड में से, तो उसमें ईएमएफ इंड्यूस हो जाती है, वोल्टेज पैदा हो जाती है। तो अगर ये लोग बिजली कैद करते थे तो इन्होंने बिजली बना क्यों नहीं ली है? आसमानी बिजली जो कैद करता है वो ये वाली बिजली बना देता। चले उस वक्त नहीं समझ लगी तो इनको गोरों ने बता दिया, तो अभी हमारे पाकिस्तान की बिजली पूरी कर देते। आज तक भी कई एक इलाके हैं ऐसे जहाँ पे बिजली के इश्यूज हैं, तो ये पूरी कर दे। तो ये बिल्कुल झूठी बातें हैं। और अल्लाह माफी दे, हम इसमें कोई बुज़ुर्गों का मजाक नहीं उड़ाते। बुज़ुर्गों बेचारों को तो पता ही नहीं होगा कि उनके नाम पर क्या हो रहा है। और अगर ये वाकई सहीउल अकीदा बुज़ुर्ग हुए तो क़्यामत वाले दिन ये अपने मानने वालों के दुश्मन हो जाएंगे। सूरतुल अहकाफ जो पारा नंबर 26 है, उसके स्टार्ट में अल्लाह ताला ने ये ट्रुथ रिवील किया। ये कुरान हकीम में मज़मून कई जगह पे आया, लेकिन जिस शान से सूरह अहकाफ के स्टार्ट में आया ना, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आयत नंबर है 5, वमन अदल्लु मिम्मन यदउ मिन दूनिल्लाह, उससे बढ़कर गुमराह कौन है जो अल्लाह के सिवा और हस्तियों को पुकारता है, मल्ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामा, जो क़्यामत तक उसकी पुकार नहीं सुन सकती, वहुम अन दुआइहिम गाफिलून, बल्कि वो तो इस चीज़ से गाफिल हैं कि उनको कोई पुकार भी रहा है, वह इदा हुशिर अन्नास, और जब क़्यामत वाले दिन लोगों को जमा किया जाएगा, कानू लहुम आदा, वो इनके दुश्मन बन जाएंगे, वह कानू बि इबादतिहिम काफिरीन, और वो उनकी इस इबादत से कुफर कर देंगे। इबादत, पहले पुकारने का जिक्र आया और कहा कि इबादत, पुकार नहीं तो इबादत है जनाब, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन, मदद के लिए किसी को पुकारना व इय्याका नस्ताईन की वायलेशन है। वैसे आपने इज़हारे मोहब्बत करना है तो आप जो मर्जी करें। सलातो सलाम में भी हम पढ़ते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, हमारा सलातो सलाम पहुंचता है, बुखारी मुस्लिम में हदीस है, लेकिन मदद के लिए नहीं हम पुकार रहे होते अल्लाह के नबी इस्लाम को। तो यहां पर भी ये बुजुर्ग तो दुश्मन हो जाएंगे कि इन्होंने हमारे साथ क्या क्या अकीदे वाबस्ता कर दिए। और ये जो बिजली का अकीदा इन्होंने वाबस्ता किया है, अल्लाह माफी दे, इस बिजली के नाम के ऊपर तो पूरी सूरत है कुरान में, आपको पता है सूरतुर रात, कुरान हकीम की सूरत नंबर है 13 और इसकी आयत नंबर भी है 13 और पारा नंबर भी है 13। क्या बात है जी, किड्डी बड़ी करामत है। सूरत नंबर 13 और रात, पारा नंबर 13 और आयत नंबर 13, ठीक है जी, जिसमें सूरतुर राद का नाम आया, जिसकी वजह से उस सूरत का नाम अर्राद है। सुने जी, वयुसब्बिहु अर्रादु बिहम्दी, और तस्बीह करती है ये गरज जो बिजली की है, हम्द के साथ उसी की, वल मलाइकतु मिन खीफती, और फरिश्ते भी उसकी तस्बीह करते हैं उससे डरते हुए, वयुरसिलु सवाइका, और अल्लाह ताला इस बिजली को भेजता है, फयुसीबु बिहा मन यशाउ वहुम युजादिलूना फिल्लाह, जिस पे चाहता है अल्लाह ताला वो बिजली गिरा देता है, और ये अल्लाह ताला के मामले में झगड़ रहे हैं, वहुवा शदीदुल मिहाल, जबकि अल्लाह ताला तो बड़ा सख्त है गिरफ्त फरमाने के ऊपर। अल्लाह अकबर, लहू दावतुल हक,
اسی کو پکارنا حق ہے، یعنی پکارنا ہے تو اسی کو پکارنا ہے، بابا فرید کو نہیں کہنا کہ یہ بجلی ٹال دے. والذین یدعون من دونہ، اور جو لوگ اللہ کے سوا اور ہستیوں کو پکار رہے ہیں، لا یستجیبون لہم بشیء، وہ ان کی اس کسی بات کا بھی جواب نہیں دے سکتے. الا کباسط کفیہ الی الماء لیبلغ فاہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ تو ان کی مثال اس شخص کی سی ہے جو دونوں ہاتھ یوں پھیلائے اور پانی کو کہے کہ آ جا میری پیاس بجھا دے، تو اس طرح ہاتھ پھیلانے سے کبھی بھی پانی اس کے منہ تک نہیں پہنچے گا جب تک وہ گلاس پکڑ کے خود نہیں پیتا. تو یہ اسی طریقے سے جو بابوں کو پکار رہے ہیں نا، وہ اسی طریقے سے ہے، ہونا ہونا کچھ بھی نہیں ہے. وما ہوا ببالغ، اور وہ اس تک پہنچنے والا نہیں. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، اور ایسے لوگوں کی، ایسے کافروں کی، ایسے ناشکروں کی دعا جو ہے وہ تو گمراہی میں ہی جا رہی ہے. کہتے ہیں کافروں کے بارے میں آیات نازل ہوئی ہیں، اچھا جی، تو مسلمان پکار سکتا ہے غیر اللہ کو؟ جسے فٹ اسے گفٹ، جس پہ جو چیز فٹ ہوگی وہ اس پہ گفٹ ہو جائے گی. تو یہ سورۃ الرعد میں آیا. پھر سورہ بنی اسرائیل کے اندر ایک ٹروتھ ریویل ہوا ہے آیت نمبر 44 کے اندر. یہاں پہ تو اللہ نے کہا یہ جو بجلی ہے نا، یہ جب گرجتی ہے تو یہ اللہ کی تسبیح کر رہی ہوتی ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں جو جناب بجلی ادھر تنگ پہن دی ہے لوٹے چ. اے جناب سنو، سورہ بنی اسرائیل سورت نمبر ہے 17 اور پارہ نمبر ہے 15. اس کی جو آیت نمبر 44 ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے اتنی وجد امیز آیت نازل فرمائی ہے، یقین کریں میں جب بھی اس کو پڑھتا ہوں تو حیران ہو جاتا ہوں اس آیت کو. تسبح لہ السماوات السبع والارض، جو بھی ساتوں آسمانوں میں اور زمین میں ہے، ومن فیہن، اور جو ان کے درمیان ہے، سب اسی کی تسبیح کرتے ہیں. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، اور کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے، سورج، چاند، ستارے، نباتات، حیوانات، کوئی بھی، انسان اور جن کو چھوڑ کے، کیونکہ ان کو اللہ نے اختیار دیا ہے، جتنی بھی ایسی مخلوقات جن کو اللہ نے اختیار نہیں دیا، وہ سب کی سب مخلوقات، إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ، وہ مگر اس حال میں ہے کہ وہ تسبیح کرتی ہیں حمد کے ساتھ اس کی. ولاکن لا تفقہون تسبیحہم، لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے ہو. انہ کان حلیما غفورا، بے شک اللہ تعالیٰ برداشت کرنے والا ہے اور معاف فرمانے والا ہے، یعنی انسان اور جنات کی نافرمانیوں کو برداشت کر رہا ہے. ورنہ ان دو مخلوقات کے سوا جتنی مخلوقات ہیں وہ اللہ کی تسبیح کرتی ہیں اور تم ان کو سمجھ نہیں سکتے. ایک تو ذکر آ گیا سورۃ الرعد کا کہ یہ گرج بھی چمکتی ہے، اللہ کا ذکر کرتی ہے حمد کے ساتھ. وہ بخاری مسلم میں ہے کہ فرشتوں کی تسبیح کیا ہے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ ہے وہ تسبیح. حتیٰ کہ سورۃ البقرہ میں آتا ہے کہ کئی پہاڑ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے گر پڑتے ہیں اور ان سے چشمے جاری ہو جاتے ہیں جیسے انسان روتا ہے. سورہ سعد میں آیا کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کے ساتھ پہاڑ مسخر کیے تھے جو ان کے ساتھ اللہ کی تسبیح بیان کرتے تھے. صحیح بخاری میں عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ہم نے نبی علیہ السلام کے ساتھ کئی بار کھانا کھایا تو ہم جو نوالا کھا رہے ہوتے تھے وہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کر رہا ہوتا تھا، ہم سنتے تھے اس کی آواز. سب صحابہ کا ایمان پھر اسی لیے اتنے اوپر لیول پہ ذرا، وہ تو سب ان کے لیے تو غیب کے پردے بھی کئی معاملات میں اٹھ کے تھے. صحیح مسلم میں آتا ہے نبی علیہ السلام فرمایا میں اس پتھر کو بھی جانتا ہوں جو بعثت سے پہلے مجھے سلام کیا کرتا تھا. اور بخاری میں وہ بڑی مشہور حدیث ہے، نبی علیہ السلام کے لیے جب ممبر تیار کیا گیا تو ممبر سے پہلے آپ کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگا کے خطبہ دیا کرتے تھے. تو صحابہ کہتے ہیں جب آپ ممبر پہ چڑھے تو ہمیں چیخنے کی، رونے کی آواز آئی جیسے کوئی اونٹنی کا بچہ روتا ہے. تو اب بندہ کوئی نظر نہیں آ رہا تھا تو نبی علیہ السلام کو تو خیر سمجھ آ گئی، آپ اترے، آپ اس کھجور کے تنے کے پاس آئے اور آپ نے اس کے اوپر ہاتھ پھیرا، اور کہتے ہیں جیسے بچہ ہچکیاں لیتا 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 خاموش ہوتا ہے نا، اس طریقے سے وہ خاموش ہو گیا. یہ ساری چیزیں بتاتی ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ان ساری بے جان چیزوں کا بھی یعنی معاملات جوڑے ہوئے ہیں. بابوں کا کوئی لینا دینا نہیں اس طرح کے معاملات کے ساتھ، نہ بابوں کو ان چیزوں کا پتہ ہے کہ ان کے نام کے اوپر کیا کچھ ہو رہا ہے، اور اگر خدا نخواستہ انہوں نے خود کیا تو وہ اپنے کیے ہوئے اعمال خود اللہ کی برگاہ میں جا کے دیکھیں گے. ہم ان کے بارے میں اس نے زن رکھتے ہیں، لیکن جب آپ ہمیں کلیم کرتے ہیں کہ انہوں نے یہ کیا ہے تو پھر آپ خود ہی یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں موقع مل جائے. اور یہ تو وہ بزرگ ہیں جن کے بارے میں کہتے ہیں بہشتی دروازہ ہے، ہم کہتے ہیں جی بہشتی دروازہ تو خانہ کعبے کا دروازہ بھی بہشتی نہیں ہے، دکھائیں کہاں لکھا ہوا ہے.
कि जो काबे के दरवाजे से गुजर गया तो वो जन्नती है। अगर ये कहने की जन्नती है तो उनको को ये जो इमाम काबा हैं और अरब के हुक्मरान हैं जिनके पीछे आप कहते हैं नमाज ही नहीं होती, वो तो हर दफ़ा दो दफ़ा गुजरते हैं, वो कहते नहीं वो नाश्ते नहीं है, तो सर थोड़े हस्ते भी कोई नहीं, अपने अमाल के मुताबिक इंसान उठाया जाएगा। जन्नत का टुकड़ा है ना, तो वो रियाजुल जन्ना बुखारी मुस्लिम में आता है, मेरे घर से मेरे मिंबर तक जन्नत का टुकड़ा है, जिसपे इमाम बुखारी ने बाब बांधा है, कब्र रसूल से मिंबर रसूल जन्नत का टुकड़ा है, क्योंकि प्रैक्टिकली इस वक्त कब्र रसूल है वहाँ पर, हुजरे आयशा में सलामुल्लाहि अलैहा, हजरत सैयदना अबू बकर और सैयदना उमर की कब्रें भी हैं रज़ियल्लाहु अन्हुमा व अलैहिम अस्सलाम, वो जन्नत का टुकड़ा है। इन्होंने पाकिस्तान में बेइज्जती दरवाज़ा बनाया हुआ है, कहते हैं जो गुजर रहे जन्नती है। वो कहते हैं नबी इस्लाम ख्वाब में आए थे, इशारा करके चले गए थे। यार नबी इस्लाम ने तो कहीं हज़रत अली को इशारा नहीं किया कि भाई तेरे घर की जो दहलीज पर आ जाएगा वो जन्नती हो जाएगा, हज़रत फातिमा की दहलीज पर आ जाएगा, जो वाकई लाडले थे आपके तो नाम है दिए हुए लोगों को, मौला अली के बारे में तो कोई ऐसी बात नहीं आई है, तो आप झूठी बातें मंसूब करते हैं। और फिर हमारे भी प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं उनकी भी मतलब यहाँ पे अकीदत वाबस्ता हो गई है, क्योंकि अब जो उनकी मौजूदा वाइफ हैं वो उनके साथ अकीदत रखती हैं, और आप पता है वो सजदे में भी गिरा दिया था उन्होंने जाके उनको वहाँ पर, तो वो भी जहाँ कहीं जाते हैं वो कहते हैं जी हम इनकी इस्लाम के लिए बहुत खिदमत हैं। मैं कहता हूँ इस्लाम के लिए खिदमत हैं तो कोई कुरान का इनका तर्जमा दिखाएं नेटिव लैंग्वेज में, कोई बुखारी का तर्जमा, मुस्लिम का तर्जमा, खिदमत तो इल्मी होती है ना। नबी इस्लाम को तो कहा गया और रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए नबी दुआ करें अल्लाह मेरे इल्म में इजाफा कर दे। जिन लोगों ने कुरान का तर्जमा हज़ार साल में नहीं किया, बुखारी मुस्लिम का तर्जमा नहीं नेटिव लैंग्वेज में किया ताकि लोगों को पता चले इसमें क्या लिखा है, वो कौन सी और खिदमत करते रहे? कहते जी कलमा पढ़ाया। अच्छा कलमा पढ़ाने से आप मान लेंगे? कहते हैं हाँ। हम कहते हैं डॉक्टर जाकिर नायक ने हज़ारों को पढ़ाया और वीडियोस मौजूद हैं, आपके तो बाबों की वीडियोस भी नहीं है, तो वो अलिया अल्लाह है? कहते हैं नहीं। तो फिर हम आप वालों को क्यों माने? तसव्वुफ तो हिंदुओं के यहाँ भी पाई जाती है, मिस्टिसिज्म एक पूरा अलग से एक स्कूल ऑफ थाट है, ईसाइयों में भी रहबानियत की शक्ल में है, बुद्धिस्ट में भी मौजूद है, मुसलमानों में भी मौजूद है। इसका इससे कोई ताल्लुक नहीं कि ये ट्रू रिलीजन है। ट्रू रिलीजन वही है जो किताब सुन्नत है, जो हज्जतुल वदा के मौका पर छोड़ा किताब सुन्नत और गदीर खूम पे किताबुल्लाह और अहले बैत, जो मुस्लिम शरीफ में ऊपर तले चार हदीस है, बाकी तो सब लोगों की मुंह शगाफी है। तो वो कहते हैं जी ये इनकी खिदमत है, और खिदमत ये है कि इन्होंने इनकी एक ही किताब मिलती है पब्लिक में, वो आप पढ़ लें हश्त बहिश्त, ये इल्मी खिदमत। वो आठ चिश्तिया के बुजुर्गों के हलाते ज़िंदगी हैं, उसमें एक हलाते ज़िंदगी इन्होंने भी लिखे हैं, फवायदुस सालिकीन एक किताब का नाम है जो उसमें आठ किताबों में है, और इन्होंने हलाते ज़िंदगी लिखे हैं अपने पीर ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। एक काकी पंजाबी अलानीज है, ये मैंने उनका नाम था, पता नहीं क्या था इसका मतलब, वो अब उलमा से पूछे मुझे तो नहीं पता। तो वो उनके हलाते ज़िंदगी जो है वो फरीदुद्दीन गंज शकर ने नकल की है, और वो कहते हैं कि जी ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जो है वो कहते हैं कि ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जो उनके भी पीर थे, यानी ये बाबा जी के दादा पीर हैं, वो मोइनुद्दीन चिश्ती अल मुतवफ़ा 633 हिजरी। यार जान दो सलात बर मुहम्मद व आले मुहम्मद, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। वो कहते हैं जी कि फरीदुद्दीन गंज शकर कहते हैं कि मुझे खुद मेरे पीर साहब ने बताया कि जो उनके पीर साहब थे ना मोइनुद्दीन चिश्ती, वो एक दिन ख़ास जज्ब की हालत में बैठे हुए थे, तो उनके पास एक शख्स आया, वो कहने लगा हज़रत मैं आपका मुरीद होना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा अगर मुरीद होना चाहता है तो जो मैं कहूँ वही तूने कहना है, पहले सुना तू कलमा क्या पढ़ता है? उसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो उन्होंने कहा अच्छा अब एक दफ़ा पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह नाऊज़ु बिल्लाह। अभी तक इनकी पब्लिक को अशरफ अली रसूलुल्लाह या अशरफ अली थानवी या अल्लाहुम्म सल्ली अला नबीना अशरफ अली थानवी यही पता था। सर ए भी है जे ये तो आड़ा भी है। तो कहते हैं वो चूँकि पक्के कीदे वाला मुरीद था, मुरीद होने आया था अभी हुआ नहीं है, उसने पढ़ दिया तो हज़रत ने उसे बैत भी किया, यानी कुफर की हालत में बैत किया, क्योंकि इसके बाद तो वो काफिर हो गया ना। और ये तो कहते हैं गुस्ताखी की तावील भी नहीं होती, ये तो सराहतन से बड़ी कोई गुस्ताखी हो सकती है? ये इतनी बड़ी गुस्ताखी है जो गुलाम कादियानी ने भी नहीं की, उसने भी अपने आप को उम्मती नबी कहा है, ये तो डायरेक्ट। अच्छा जी वो कहते हैं जी खिलत से नवाजा, और फिर एंड पे ना जो कहते हैं ना कवर करने के लिए कहा कि कलमा वही था जो तुमने पहले पढ़ा था, मैंने सिर्फ तुम्हारा टेस्ट करने के लिए पढ़वाया था।
हम ये कहते हैं इस टेस्ट के बाद अगर बाबा जी और ये दोनों मर जाते हैं तो फिर, और टेक्निकली ये बैत हुई नहीं है क्योंकि बाबा जी ने जब ये किया ना उसके बाद तौबा तो उन्होंने नहीं किया, वो कहते हैं ये अल्टीमेटली ये इनडायरेक्ट रुजू है, ये रुजू भी साबित हो जाए ना तो बाबा जी की अपनी बैत तो टूट गई है। ख्वाजा उस्मान हारूनी से, मुझे इनके सारे शजरे भी याद हैं, इनके जो पीर साहब हैं वो हैं, तो वो तो चले गए थे कब्र में, तो सबसे पहले इनको चाहिए था। बाबा जी कहते हैं कि पहले तो मैं आप मुरीद हो क्या ना, मैं कुफर के लवाया तेरे को, फिर मनु जो तू मिलेगी खिलाफत फिर मैं तेनों बैत करांगा, तो ये भी नहीं हुआ। तो किसी तरीके से ये नहीं बचते, वो कहते हैं शत ही यात है पंजाबी बोंगियां, कहते कलम उठे है, कितने लिखे है जी कलम, वो कहते हैं वो हदीस नहीं है जी, बस इतना पता है इनको कोई हदीस है, वो सही बुखारी में तालिकन मौला अली का कौल है और सुन्न इब्ने माजा में पूरी मरफू रवायत है, नबी इस्लाम ने फरमाया तीन लोगों से कलम उठा हुआ है, एक पागल से, एक बच्चे से और सोए हुए शख्स से। तो वो कहते हैं वो जो पागल है ना, यानी मजजूब का मतलब मजनून भी होता है, पागल भी, कलंदर भी इसी को ही कहते हैं, तो कहते हैं इनसे कलम उठा हुआ है इसलिए नंगे फिरे तो खैर है, नमाज पढ़े तो खैर है। तो यार इनके पीछे आप चलते हो, साहबे कराम से तो कलम कभी नहीं उठा, वो तो पूरी जिंदगी नमाजों की मशक्क़तें उठाते रहे, तो कलम उठा हुआ है और इनको इन्होंने अपना शेख बनाया हुआ होता है, तो कहते हैं इसलिए इनके ऊपर गिरफ्त नहीं होती है। तो फिर तो इनको बुजुर्ग ना आप कहें, आप इनको यही कहें जो ये हैं जो हदीस में अल्फाज मौजूद हैं, तो झगड़े खत्म हो जाए। फिर कहते हैं जी एक और हदीस भी है जी, वो इनको बस इतना पता ही है, वो मुस्लिम शरीफ में हदीस है कि नबी अलैहिस्सलाम ने एक तौबा करने वाले शख्स की मिसाल बयान की है कि जिसकी सवारी रेगिस्तान में हो और वो एक जगह आराम के लिए रुके, उस सवारी पे सारा सामान लदा हुआ हो, अचानक वो सवारी गायब हो जाए, वो उठे तो सवारी गायब पाए, अब रेगिस्तान में सैकड़ों मील का सफ़र है और सारा साजो सामान पानी भी खुराक उस पर लदी थी, अब उसे अपनी मौत नज़र आना शुरू हो जाए कि मेरी सवारी गई तो अब मेरी मौत है, तो इसी परेशानी के आलम में वो जो है वो लेट जाए और अचानक वो सवारी उसके सामने आ जाए तो उसे कितनी खुशी होगी, हत्ता कि वो इतनी खुशी हो कि उसने अपनी ज़ुबान से ये कहना हो कि ऐ अल्लाह मैं तेरा बंदा तू मेरा रब, लेकिन उसकी ज़ुबान लड़खड़ा जाए और वो कहे ऐ अल्लाह तू मेरा बंदा मैं तेरा रब, मिन शिद्दतिल फराह, उस खुशी की वजह से उसकी जुबान लड़खड़ा जाए। नबी इस्लाम उसको लड़खड़ाना कह रहे हैं, ये नहीं कि पढ़ बेटा मेरे नाम का कलमा, क्या अबू बकर उमर उस्मान अली ने अपने नाम के कलमे पढ़वाए चेक करने के लिए, बताएं अगर उन्होंने पढ़ाए तो बाबे की तरह जनाब, वो तो नबी इस्लाम के हिदायती याफ्ता खुलफाए राशिदीन है, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन, अबू दाऊद तिर्मिज़ी इब्ने माजा में हदीस मौजूद है। तो इन लोगों ने कहां से पढ़ाए, तो ये मैंने चूंकि बाबा फरीद गंजे शक्कर का जिक्र हो और चिश्ती रसूलुल्लाह का जिक्र ना हो, क्योंकि नकल इन्होंने ही फरमाया है, वो नकल इन्होंने की है, किताब इन्होंने लिखी है, जैसे इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम ने नकल किया ना कि इस्लाम की बुनियाद पांच चीजों पे है, पहली चीज ये कि तुम गवाही दो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, ये मेरे इमामों ने यह नकल किया है ना, तो बाबा जी ने बकौल इनके चूंकि किताब है और वो शबीर बदस छाप रही है, उन्होंने ये नकल किया वाकया और लिखा, उस एडिंग बनी हुई है हुस्ने अकीदा कैसा होना चाहिए, ये हुसन है न हुसत, मनूस, ये मनूस अकीदा है, ये उसने अकीदा है। तो बेइज्जती दरवाजे का जिक्र ना हो और चिश्ती रसूलुल्लाह वाली इबारत का जिक्र ना हो, बाबा जी का जिक्र हो जाए तो फिर ज्यादती है ना, तो इसलिए हमने खोल के बयान कर दिया। और इसमें मैं ज़िमनन पहले भी अर्ज करूं कि एक वो गोल्डे वालों के मरीदों ने ना मेरे खिलाफ एक क्लिप चढ़ाया है कि जी वो हमारे पीर मिर्शा साहब ने तो बाकायदा जो है वो इस कलमतुल हक किताब के अंदर रद्द किया है चिश्ती रसूलुल्लाह का, और ये कह रहा है कि उन्होंने इसको एंडोर्स किया है, वो रद्द उन्होंने किस तरीके से किया है वो नहीं बता रहे उस क्लिप के अंदर, क्योंकि उनको पता है कि वो घाटे फिट हो जाएगा, और रद्द उन्होंने ये किया है कि गुलाम कादियानी दज्जाल के बारे में वो कहते हैं, उसको जवाब देते हुए कि तुम ये चिश्ती रसूलुल्लाह वाला जो वाकया ना इसको दलील अपनी नबूवत की नहीं बना सकते, इसलिए कि ये सूफिया खास हालत में उन पर शतिहात तारी होती हैं, ये मामलात बिल्कुल डिफरेंट है, वो इसको कलमाते कुफर नहीं कह रहे, वो कह रहे हैं तुम्हारे लिए कुफर है, वही जो हम कहते हैं ना कि मेरे बाबा जी अगर कलमा पढ़ाए तो वो मारफत की बात, तेरे बाबा जी पढ़ाए तो गुस्ताखे रसूल। तो बताएं हमने तो जेपी जी लगाया था और मेरे ऊपर इल्जाम लगाया कि इसने जी पीर मिर्शा साहब की गुस्ताखी कर दी है, मैंने तो इबारत दिखाई है, आप ब्रीफ करें ना कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। और उसी क्लिप में मैंने पीर मिर्शा साहब की तारीफ भी की कि उन्होंने कादियानियत के खिलाफ काम किया, और सबसे बड़ा काम जो सारी बरेलवियत नहीं मिलकर कर सकती कि सनाउला अमृतसरी
جو اہل حدیث کے اس وقت سب سے بڑے عالم تھے جو غلام احمد قادیانی کے خلاف ڈٹے ہوئے تھے, جب وہ گولڈے میں ان کو ملنے گئے تو انہوں نے اپنے مسلح پہ کھڑا کر دیا اور پیر میر شاہ صاحب نے ان کے پیچھے نماز پڑھی. آج کوئی بڑا بریلوی عالم جس کو سارے بریلوی مانتے ہوں, پیر میر شاہ صاحب سے بڑا کون ہو سکتا ہے؟ وہ تو خیر اپنے آپ کو بریلوی نہیں کہتے تھے لیکن ایک صوفیت کی فیلڈ میں, تو کوئی ایسا ہو سکتا ہے کہ وہ اہل حدیث کو اپنا امام بنائے؟ آپ کیا سمجھ سکتے ہیں کہ الیاس قادری صاحب جو ہیں وہ ساجد میر صاحب کو سامنے کھڑا کر کے یا حافظ سعید صاحب کو کھڑے کر کے پیچھے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جناب وہ تو امام کعبہ کے پیچھے پڑھنے کے قائل نہیں ہے, عہد شاہی کوئی نہیں چوزے. تو پیر میر صاحب والا جگرہ ان کے اندر موجود ہی نہیں ہے. تو میں نے ان کے لیے تعریفی کلمات بھی کہے تھے, لیکن جہاں پہ ان کی کتاب مس یوز ہو رہی ہے ان کو کیٹاگوریکل ڈینائی کرنا چاہیے تھا کہ چاہے غلام احمد قادیانی یہ پڑھوائے یا کوئی اور پڑھوائے, یہ ہے ہی کلمات کفر ہیں, پڑھنے والا بھی کافر, قائل بھی کافر. شتیحات کی بحثیں اور جذب کی بحثیں اور فلاں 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 کر کے وہ تو سارے لوگ اپنی اپنی وہ کہتے ہیں ولایت ثابت ہو تو جو مرضی کرتا رہے. ایک کیڑی ولایت ہے ایڈی ثابت ہو جائے؟ مولا علی دی ولایت ثابت ہے نا, غدیر خمتے من کن تو مولا فاد علی مولا ہوا, حدیث متواتر ہے نا, ترمذی میں, مسند احمد میں, سنن نسائی الکبریٰ میں, کچھ حصہ صحیح مسلم میں موجود ہے. تو مولا علی نے تو نہیں کبھی کہا کہ لا الہ الا اللہ تے علی رسول اللہ, کبھی نہیں پڑھوایا. بالکل ابھی جھوٹ اور اس قسم کی باتیں چلتی ہیں. لہٰذا یہ عقیدہ بھی جو ہے نا, اچھا مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ پاکستان میں لاکھوں لوگ ہیں جو یہ لوٹا اور یہ بجلی قید ہونے والا اور یہ شعر وہ پڑھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں وہ ٹل جاتی ہے. وہ ٹلتی نہیں, وہ نیچرل, ایسی تو کوئی نہیں پڑھتے, ٹلدی پی ہے ہمیشہ, اس کا اپنا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے, اس کے بعد وہ بجلی ختم ہو جاتی ہے. ان تو نہیں ٹلدی, آپ جو مرضی کہتے رہے. اور میرا آخر میں معصومانہ سوال ہے, اگر اس طرح چیزیں ٹلتی ہیں تو یہ مزاروں کے اوپر بم کیوں پھٹ رہے ہیں؟ تو یہ فوراً کو شیطان کہے گا اور یہ کعبے بھی تو گرینڈ ڈگی سی نا سر, کعبے کی اللہ نے گارنٹی نہیں لی ہوئی. ابراہ کا لشکر ایک دفعہ ہی تباہ ہوا ہے, اس کے بعد یزید کے دور میں اس کی خباستوں کی وجہ سے خانہ کعبہ شریف کی دیوار اور غلاف کعبہ جل گیا, جب عبداللہ ابن زبیر پہ چڑھائی کی, صحیح مسلم میں آتا ہے, مولانا شریف نہیں مسلم شریف. اس کے بعد حجاج ابن یوسف نے عبداللہ بن زبیر کو قتل کیا, عبد الملک بن مروان کے دور میں پھر خانہ کعبہ جو ہے وہ جل گیا اور اس کی دیوار منجنیک کے پتھروں سے ڈیمیج ہوئی. تو اللہ تعالیٰ نے تو کوئی حفاظت نہیں کی ہے, دنیا بقدر ایفرٹ ہے. حتیٰ کہ بخاری مسلم میں آتا ہے قرب قیامت میں ایک پتلی ٹانگوں والا کالا حبشی کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا, کوئی حفاظت نہیں ہوگی. وہ اللہ نے ایک ہی دفعہ یہ کیا ہے, ابراہیم کے لیے ایک ہی دفعہ آگ ٹھنڈی ہوئی ہے. صحابہ کرام تو رومن امپائر کی جنگوں میں چھوٹی بیٹل فیلڈس کے اندر تیل کے کڑاؤں میں ان کو روسٹ کیا گیا. امیر حمزہ کا جو ہے مسلح کیا گیا ان کی لاش کا, کوئی حفاظت نہیں ہوئی ہے. تو آپ لوگ کس طرح کہتے ہیں جناب؟ اور ہمیں پھر وہ ایک دفعہ میسج آیا ایک بھائی کا کہ جی وہ تحفظ اولیاء کانفرنس ہو رہی ہے اور جو ہے نا وہ پریس کلب کے سامنے احتجاج ہوگا. میں نے کہا جی پریس کلب کے سامنے احتجاج نہ کریں, مہربانی کر کے آپ نے احتجاج کرنا ہے تو جا کے اولیاء اللہ کے درباروں کے آگے, جن کو آپ اولیاء اللہ سمجھتے ہیں, وہاں کریں کہ حضرت اب کیا ہو گیا ہے, 1965 میں تو آپ بم پکڑ رہے تھے, اب اپنے مزار کے بم نہیں آپ سے پکڑے جا رہے. جب ہم یہ کہتے ہیں گستاخی ہوگی, گستاخی تو تب ہو جب ہم فیبریکیٹڈ باتیں کریں. ہم آپ سے یہ چیزیں سیکھتے تھے, آپ کو کہتے ہیں آپ کو غصہ چڑھ جاتا ہے, اسی اصول اور موادی پہ بات کرتے ہیں. یہ آپ نے ہمیں یہ سکھایا. وہ ایک بابا جی بھی ہے نا بڑے مشہور, وہ کہتے ہیں یہ الکا نہ جانو نبی دیا گستاخیاں نو, وہ جڑا پونکتا جائے نبی اتنے پونکتا جائے. تو میں کہتا ہوں بابا جی سلوٹ, میں نے تو اس بابا جی کو خراج تحسین کئی دفعہ پیش کیا, لیکن میں نے ساتھ یہ کہا کہ بابا جی کشل مجوب بھی ذرا دیکھ لو, ہشت بہشت بھی دیکھ لو, تذکرۃ الاولیاء بھی دیکھ لو, میرے کلپ بھی دیکھ لو. اور انہوں نے دیکھے ہوئے, اللہ کے فضل سے میرے خلاف بابا جی کا کوئی کلپ نہیں آ رہا. انہوں نے پتہ ہے کہ منڈا گلاں صحیح پہ کرتا ہے, میں اس تے نہیں بولنا ورنہ میرا مجمع چھٹ جانا. کہندے الکا نہ جانو, وہ کہندے ماں مالک فرماتے ہیں نبی دیاں گستاخیاں ہو رہی ہیں اور امت زندہ ہے, امت مر جائے کہ نبی دی گستاخیاں ہو رہی ہیں. تو میں نے کہا بابا جی امت تے بعد وچ مرے, پہلے وہ بابے مرن جنہوں نے ڈیوٹیاں سنبھالیاں نے. کہندے نا ہر علاقے میں ایک بزرگ کی ڈیوٹی ہے. تو جناب وہ سلیکون ویلی جہاں پہ چپس بن رہی ہیں یوٹیوب کی ہارڈ ڈسک, اور جہاں پہ یوٹیوب والوں نے گوگل نے وہ سینکڑوں ایکڑ جگہ ایکوائر کر کے ہارڈ ڈسک لگائی ہوئی ہیں جہاں پہ وہ یہ ساری ویڈیو سٹور ہوتی ہیں, جہاں پہ گستاخانہ فلمیں بھی سٹور ہیں, وہاں جس بابا جی کی ڈیوٹی ہے پہلے انہوں سے بدوا کرو نا اجتماعی کہ وہ پہلے بابا مرے, کیونکہ وہ بھی امتی ہے نا, اور اس کا تو زیادہ حق ہے کیونکہ نگاہ مار کے ساڑ بھی سکتا ہے, میں تو کچھ کر بھی نہیں سکتا.
تو یہ کہنا چاہیے کہ امت دے سارے غوث قطب ابدال مر جان کہ نبی دی گستاخیاں ہو رہی ہیں اور نگاہ مار کے ڈلیٹ نہیں کرانے ویڈیو جڑی نبی علیہ السلام کے خلاف یوٹیوب کے اوپر سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں. پوری امت جب مار رہے ہو پہلے وہ مارو نا جنہیں کو اختیار ہے اور جن کی ڈیوٹیاں بھی ہیں. یہ کہتے ہیں غوث قطب ابدال ہے نا, وہ کیوں نہیں مردے؟ اور ویسے جب سے میں نے عام کیا اب وہ کہنا بھی چھوڑ گئے, یہ بات امت مر جائے امت مر جائے. وہ میں کہا پہلے بابے مارنے پڑے نے, ٹھیک ہے نا جی. وہ ان کو بات سمجھ آ گئی ہے کہ یار یہ اس طرح نہیں ہوتا, دنیا بقدر ایفرٹ ہے. دنیا میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پہ بات چھوڑی ہے کہ وہ ایفرٹ کریں گے. دیکھیں اللہ نے تو سیدنا حسین ابن علی علیہ السلام کو مظلومانہ شہید ہوتے بھی دیکھا ہے. بقدر ایفرٹ ہے دنیا, یہ مسلمانوں کی ڈیوٹی ہے کہ انہوں نے کرنا ہے. باقی اللہ تعالیٰ نے تو ہمارے نبی کا ذکر بلند سے بلند تر کیا ہے, ہر شر میں سے خیر نکل رہا ہے. لیکن میں اپنے لیے کہتا ہوں, میں بزرگوں کی بات نہیں کرتا. اگر میں غوث وقت ہوں تو مجھ پہ اللہ کی لعنت ہو کہ مجھے اللہ نے اختیار دیا اور میں یوٹیوب پہ نگاہ مار کے رسول اللہ کی گستاخانہ ویڈیوز میں ڈیلیٹ کرا سکوں. میری بزرگی پہ لعنت ہو, میں کسی پہ نہیں بات کرتا, اپنے اوپر تو کر سکتا ہوں نا. بات سمجھانے کے لیے کہتے ہیں نا طریقے سے ذرا بات ہونی چاہیے, لہجہ تلخ نہیں ہونا چاہیے. تو سر یہ ساری باتوں کے بعد آپ کو ایک بات کا یقین آ گیا ہوگا کہ جو میں یہ نعرہ لگا رہا ہوں نا کتنا سافٹ ہے کہ مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لیں اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے بابوں کا خدا اور. اور یقین جان جب زندگی میں ایک دفعہ بھی تو نے غور کیا تو تیرے اندر سے آواز نکلے گی, کیا کہ نہ میں وابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. نہ میں بابوں کا دفاع کرنے والا ہوں بابی, اور نہ میں سو کالڈ کوئی علمی بات کرے تو اسے وابی کہہ دیتے ہیں, میں وابی بھی نہیں ہوں. اور میں موقع غنیمت جانتے ہوئے ایک اور بات کر دوں یہاں پہ تاکہ مزہ دوبالا ہو جائے آپ کا, دماغ کے دریچے کھل جائیں. یہ میری یوٹیوب پہ ایک مجلس نمبر 100 ہے, کتابوں کا خدا اور بابوں کا خدا. اس میں میں نے یہ بات کی تھی کہ آپ کا اپنے بزرگوں کے بارے میں کلیم ہے یہ روحانی آپریشن کر دیتے ہیں. تو ہم ایک نومولود بچہ لے کے آتے ہیں, اس کے ختنے بغیر کٹنگ کے کر کے بتائیں, جو نگاہ مار کے بائی پاس کر لیتے ہیں, جو اتنا مشکل ہے جس میں گرائنڈر چل کے پسلیاں توڑ کے دل نکال کے باہر رکھا جاتا ہے, اتنا مشکل آپریشن وہ بغیر پسلیاں توڑے کر دیتے ہیں. تو بچے کا ختنہ تو وہ کر سکتے ہیں نا ایسے نگاہ مار کے, تو آپ کا کیا خیال ہے کر لیں گے؟ تو بس, تو اس کا مطلب باقی بھی سارا فراڈ ہے, کچھ بھی نہیں کوئی کر سکتا. اور مجھے یہ بتائیے, جب آپ لوگ بیمار ہوتے ہیں تو آپ کے جو والدین ہیں اور بڑے بوڑھے ہیں وہ آپ کو اٹھا کے مزاروں پہ لے جاتے ہیں, اور مزاروں والے جب بیمار ہوتے ہیں ان کو اٹھا کے آغا خان اور شفا انٹرنیشنل لے جاتے ہیں. ان کو بھی کسی بڑے مزار پہ لے جایا کریں نا جب ان کا پیشاب بند ہوتا ہے, ان کے گردے فیل ہوتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں نا یہ ساروں کی ڈیتھس جو ہیں وہ اسی طریقے سے ہو رہی ہوتی ہیں. ان کو ڈرپنگ کیوں لگا رہے ہوتے ہیں؟ پھر پتا کیا کہنا کہ علاج کرانا سنت ہے. یہ سنت تو ادو نہیں سی یاد ہے, یہ لوگوں نے کہانیاں کرا دے سو. اور یہ کرونا نے تو آ کے سارے بزرگوں کو یقین کریں نا چیلنج میں ڈال دیا. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ دوائی کیوں نہیں تیار کرتے؟ جی جی دیکھ لیں جناب, وہ ٹرمپ کے بارے میں تو میں نے سنا اس نے سارے پادری بلا لیے ہیں کہ بھائی لبو ہوں. تو میں بھی پرائم منسٹر کو کہنا کہ اپنے بھی لبو نا, تسی تو کہہ رہے ہو ایک بابا فرید الدین دے نام دی چیئر قائم کران گے, فلانے بابے دے نام دی چیئر فلانی یونیورسٹی قائم کران گے. یہ چہرہ دے باز کرو نا پہلے, جڑی چہرہ دے بیٹھے ہوئے نے جو ان کے گدی نشین کو بلائیں, ان کو کہیں یار مسئلہ بتاؤ, حل کرو مسئلہ ہمارا. آئی ایم ایف میں نہ جانا پڑے. وہ کہتے ہیں جناب مسئلہ اٹھایا جناب, نوٹ ہی نوٹ, ٹھیک ہے جی, سونے دیا کانا. اون کیوں نہیں ہو چکتے؟ پہلے بھی کیوں نہیں سے چکتے؟ سب جھوٹ ہے. اس طریقے سے میرے بھائی کبھی بھی نہیں ہوتا. اگر یہ سونے کی کانے ہوں تو ابھی تک لوگوں سے چندے کیوں لے رہے ہیں؟ یہ لوگوں سے ہی چندے لے. آپ ان کے چندے بند کرائیں تو میں دیکھتا ہوں یہ کس طرح ایک دن کا یہ راشن نہیں پورا کر سکتے. لوگوں سے لے کے پورا کر رہے ہوتے ہیں اور لوگ سمجھ رہے ہوتے ہیں جناب روحانی طور پہ چل رہا ہے. اور جناب 3.5 کروڑ ہندو بھی جا کے گنگا پہ نہاتے ہیں, وہ بھی یہ سمجھتے ہیں روحانی طور پہ چل رہا ہے. اور ٹنڈولکر بھی کہتا ہے میں جب مندر سے ہو گیا تو سینچری مارتا ہوں, انہوں نے مار کے بھی دس دی ہے, تھوڑے کو تو وجدی بھی نہیں. ان چیزوں سے نہیں دلائل ثابت ہوتے, یہ علم کی دنیا ہے اور یہاں پہ علمی دلائل چلتے ہیں. چلیں اچھا ہو گیا جی, ہم نے اس معنی کافی ساری اور باتیں کر دی ان کے دماغ کے دریچے کھولنے کے لیے. ٹھیک ہو گیا جی.